آج ایک بات کی طرف توجہ دلانی تھی، وہ یہ کہ قرآن پاک کی چند صورتیں ہیں جن کو ہم نے اپنی زندگی کا معمول بنایا ہے، مختلف اوقات اور مختلف دنوں کے حوالے سے یا مختلف مواقع کے لحاظ سے ہم نے کچھ تخصیص کی بھی ہے اور ان صورتوں تک ہم محدود رہتے ہیں. حالانکہ میرا کہنا یہ ہے، وہ بے شک بہت اجر و ثواب کی بات ہے، ضرور کرنا چاہیے، لیکن باقی قرآن پاک بھی تو اللہ نے ہی نازل کیا ہے، وہ بھی اسی کا اتارا ہوا ہے. تو ہم مجھے کچھ یہ فیل ہوتا ہے، مے بھی ایسا میں غلط کہہ رہا ہوں، لیکن مجھے ایسا لگتا ہے کہ ان چند صورتوں تک تو ہم محدود ہو گئے ہیں، باقی قرآن پاک کو صرف ہم نے رمضان تک کے لیے اٹھا کے رکھ دیا ہے. اور رمضان میں ہم حسب توفیق ایک دفعہ یا دو دفعہ قرآن پاک ختم کر لیتے ہیں، پڑھ لیتے ہیں، روزمرہ میں نہیں ہم نے اپنا یعنی عادت بنائی ہوئی. کم از کم ایک پاؤ کسی بھی نماز کے بعد روز پڑھ لیں، تو آپ حساب لگا لیجئے کتنے دن میں آپ کا قرآن پاک ختم ہو جائے گا. میرے خیال ہے 4 مہینے میں قرآن پاک ختم ہو جائے گا، تو رمضان تک پہنچتے 2-2.5 قرآن تو ختم ہو جائیں گے، کم از کم لیسٹ پاؤ. تو اصل میں یہ میں کبھی نہ کہتا، لیکن میں اپنے حوالے سے جب ایک چیز میں خود کرتا ہوں نا، تو میں چاہتا ہوں کہ اس میں جو چیز میں فیل کرتا ہوں وہ دوسروں تک پہنچاؤں. ایک کمزوری ہے کہ میں ابھی اس طرف نہیں گیا، میں نے وہ کہ یار کم از کم ایک پاؤ میں اور شیڈیول بناؤں کہ رات یا کسی حصے میں کہ میں ترجمے سے پڑھوں، وہ میں ابھی تک نہیں کر پا رہا ہوں، لیکن کم از کم ایک پاؤ کسی بھی نماز کے بعد ضرور تلاوت کریں. اس طرح مطلب میں یہ نہیں کہہ رہا قطعی کہ مجھے اس پہ اعتراض ہے کہ وہ جو ہم چند صورتیں ہیں جن کو وہ میں بھی پڑھتا ہوں، اس سب پڑھتے ہیں، لیکن یہ کہ باقایا قرآن بھی اسی اللہ پاک کا ہے، تو اس کو اس حوالے سے تھوڑی سی توجہ کریں کہ وہ بھی پڑھیں. السلام علیکم.